اخبارات ان کے اشتہارات بند کر دیے ان کا دم ان کا گردن موڑ دی انڈیا گورنمنٹ نے جو کشمیریوں کی آواز تھے جو کشمیریوں کی آواز تھے جو کشمیریوں کے لیے لکھتے تھے جو آج تک اس میں سے بچے اب وہ کہتے ہیں جی کہ وہ وہاں پر سرکاری جو ہے وہ ماؤتھ پیس ہے وہ جو پریس ریلیز ہوتے ہیں وہی جاری کرتے ہیں باقی کچھ نہیں کیونکہ ان کے بارے میں ملاقات